يا مصطفى طه پھر اس نغازلی کا کر لو نظارہ کر پھر آپ کی گلی کا اس بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ اس بار پھر دکھا دو رمضان بنا لو واقع مہمان دو گھڑی کا یا مصطفیٰ عطا ہو روتا ہوا پھرا روتا ہوا پھرا کہ داغِ جگر دکھاؤ افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے بسی کا یا مصطفیٰ اللہ دے حبیب نو صد لو دوارے اُتے دکھیاں غریب نو اساں بھی تیرے راتے تھو مڑی حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے کہ میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے میں بے قرار میں بے قرار بہار آپ سے ہے تو ناغار آتا بڑی ندامت ہے سیاہ کار آتا بڑی ندامت ہے قسم خدا وقار آپ سے ہے میں بے قرار ہوا کا میں بے قرار ہوا کا میں بے قرار ہوا کا میں بے قرار ہوں میرا قرار آپ سے ہے حضور میں بھی تو ساری
سے بہار آپ سے ہے ملی ہے خانہ بدوش کو ایک ہنسی بستی یہ تضمین اس شعر کی الحمدللہ مجھے لکھنے کا شرف حاصل ہوا شعر ہے کہاں وہ ارض مدینہ کہاں میری ہستی اب اس سے پہلے آ رہا ہے ملی ہے خانہ بدوشی کو ایک ہنسی بستی بے مول زندگی میری رہی نہ اب سستی کہ ملا عروج ہے مجھ کو کہ مٹ گئی پستی کہاں وہ درد سنائے جاندے نے ایتھے درد منڈائے جاندے نے میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے سرکار بلا لے تو بڑی بات نہیں ہے کہاں وہ نہیں ہے خوف کہ اپنوں نے چہرے پھیرے گئے میں اس یقین سے زلزلہ ہوا میرے گئے میں اس یقین ہاسپٹل کے وہ چھ دن میں کوما میں تھے مجھے وہ بھی یاد نہیں اس دو جگہ انجری تھی اور بکول ڈاکٹروں کے میرے اللہ رسول کے نہیں بکول ڈاکٹروں کے واپس آنے والا معاملہ نہیں اگر آئے گا بھی تو پڑے گا نہیں بڑا تین چار مہینے بڑے وہ گزرے لیکن خدا کی قسم نہ پڑھنا اپنا نہ محفل کروانا اپنا نہ سننا اپنا یہ صرف عطا ہے اور میں واللہ کہتا ہوں یہ میرے لیے ہے کہ میں اس یقین سے زندہ ہوں کہ آپ میرے کہ میری حیات کا دارو مدار آپ سے کہ میں بے قرار ہوں میرا جو کھڑا ہو تو یہ تیرا کرم ہے میں پورے قد سے جو کھڑا ہو تو یہ تیرا کرم ہے ارے
سہارا تیرا میں کس یقین حضرت موسیٰ کہیں گے آج میری نہیں چل رہی تمام نبی کہیں گے حضرت آدم کہیں گے آج میری نہیں چل رہی حضرت عیسیٰ کہیں گے تمہیں ایک بار گامے لے کے چلتا ہوں آج جس کی رب نہیں ٹالے گا سب امتیں اکٹھی ہو کر پیارے نبی کی بار گامے آئے گا اور عرض کرے گی یا رسول اللہ ہماری بخشش کی سفارش کی تھی جب ماں کہے گی تو میرا بچہ نہیں باپ کہے گا تو کون بچہ کہے گا یہ ماں میری نہیں اس وقت حضور کہیں گے میں تو ہوں اسی دن کے لیے اور حضور سفارش فرمائے گی تو شفاعت ہوگی تو اس وقت بھی محشر کہے گا حضور میری تو ساری بغیر آپ سے ہے میں بے قرار دعا کا میں بے قرار دعا کا میں بے قرار